गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस। आज हम 10वीं जमात के उर्दू लेसन नंबर 4 के जो बाकी बचे हुए एक्सरसाइजेस है वो करेंगे। तो आप लोग पेज नंबर 75 निकालिए। एक्सरसाइज नंबर है 5 यानी 5। मुसन्निफ़ का हवाला देकर सियाग व सबक के साथ दर्ज झेल इक़्तिबास का महसूल लिखिए। यानी इसका मतलब है मुसन्निफ़ भी जो राइटर होता है उसका हवाला देके, जिसने ये लिखा होगा मज़मून, उसका हवाला देके जो नीचे सबक दिया गया है उसको क्या करना है, उसको इस इक़्तिबास को हमें क्या करना है, डिटेल में समझाना है। यानी जैसे कह सकते हो आप, जैसे हम गज़ल में तशरीह करते हैं इसी तरह इसकी भी तशरीह करना है, यानी डिटेल में समझाना है। जदीद तालीम के बड़े हामी थे, उसकी अशाअत व तलक़ीन में मक़दूर बर कोशिश करते रहे, लेकिन आखिरी उम्र में हमारे कॉलेजों के तलबा को देखकर उन्हें किसी कदर मायूसी होने लगी थी। मुझे खूब याद है कि जब उनके नाम हैदराबाद में एक रोज़ उलट बॉय आया तो उससे पढ़कर बहुत अफसोस करने लगे कि उसमें सिवाय मस्खरेपन के कुछ भी नहीं होता। उन्होंने कहा अलीगढ़ के तलबा से उससे आला तवक्को थी। तो हमें पहले तो ये पता करना है कि ये मालूम करना है कि ये किस सबक से लिया गया है, यानी किस मज़मून से लिया गया है, क्योंकि आपको वहाँ पे मज़मून का नाम कुछ नहीं लिखा होगा। जैसे आपको दिया है पहले कि इसी तरह आपका एक सेंटेंस आएगा, उसको हमने पहले पता करना है कि किस सबक से लिया गया है और उसका मुसन्निफ़ कौन है और इसमें किसकी मतलब क्या ज़िक्र कर रहे हैं, यानी उस टॉपिक में क्या हो रहा है। तो हम इस तरह लिख सकते हैं इसको, ये इक़्तिबास मौलवी अब्दुल हक का खाका हाली से माखूज़ है, या माखूज़ की जगह आप लिया गया है भी लिख सकते हो। इस इक़्तिबास में मौलवी अब्दुल हक हाली के ख़यालात और नज़रियात का ज़िक्र करते हुए लिखते हैं कि हाली जदीद तालीम की बहुत हिमायत करते थे और जदीद तालीम को फैलाने की भरपूर कोशिश करते रहे, लेकिन अपनी आखिरी उम्र में हमारे कॉलेजों के तलबा को देखकर उन्हें बहुत मायूसी हुई। मौलवी अब्दुल हक लिखते हैं कि मुझे याद है हैदराबाद में उनके नाम एक रोज़ा रिसाला उलट बॉय आया तो हाली उसे पढ़कर बहुत अफसोस करने लगे, क्योंकि उसमें सिर्फ मस्खरे के कुछ भी नहीं था। हाली ने मौलवी हक से कहा मुझे अलीगढ़ के तलबा से उससे बेहतर काम की उम्मीद थी। तो हम इस तरह इसका खाका इसको जियो सलीस कर सकते हैं, यानी उसको आसान भाषा में लिखना है। जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स होंगे उनको ट्रांसलेट करके आप सेंटेंस टू सेंटेंस नहीं लिख सकते, अगर नहीं लिखेगा तो भी चलेगा, मगर ये जो पूरा इक़्तिबास में जो लिखा हुआ है उसका मतलब सामने आना चाहिए। इसके बाद है आपका पेज नंबर 76, खाली जगह पूर कीजिए। जो खाली जगह दिए गए हैं उनको पूर करना है वाहिद जमा से। वाहिद ऑलरेडी दिया हुआ है तो उसका जमा लिखना है। जैसे मिसाल में दिया हुआ है किताब का आएगा किताबें, इसी तरह कलम का कलमें, बात का बातें, रात का रातें, नज़्म का नज़में, अदब का आदाब, वक़्त का औक़ात, सबब का असबाब, फलक का अफलाक, तरफ का अतराफ़। इसके बाद मंदरजा झेल अल्फाज को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल कीजिए कि उनकी तज़कीर व तानीस वाज़ह हो जाए। यानी जो नीचे कुछ अल्फाज दिए गए हैं उनको इस तरह से जुमलों में हमने यूज़ करने इस्तेमाल करना है कि उसका जो मुज़क्कर और मुअन्नस है वो हमें पता चले कि वो जो लफ्ज़ है वो मुज़क्कर है या मुअन्नस। जैसे कि दही, माला, बर्फ़, चाँद, अबशार, दिल। एक मिसाल दिया भी है ईद का चाँद, यानी चाँद का मिसाल दिया हुआ है, ईद का चाँद नज़र आया, इससे हमें नज़र नहीं आया, इससे ये पता चलता है कि चाँद जो है वो मुज़क्कर है। तो इसी तरह दूसरा पहला है दही, दही क्या है, मुज़क्कर है, तो कैसे पता चलेगा अपने दही को कौन खट्टा कहता है, तो इससे हमें पता चला कि दही मुज़क्कर है। इसी तरह दूसरा मिसाल भी है यहाँ पे, या दही बहुत खट्टा है। इसके बाद आया माला, माला मुअन्नस होता है, इसीलिए
اس نے مالا پہنی ہے. برف بھی مؤنث ہے، برف پڑ رہی ہے. اسی طرح یا برف گر رہی ہے، یہ بھی لکھ سکتے ہیں. چاند مذکر ہے، عید کا چاند نظر آیا یا رات کو چاند چمکتا ہے. ابشار مؤنث ہے تو آئے گا یہ بڑی ابشار ہے، یا وہاں پر ایک بہت بڑی ابشار ہے بھی لکھ سکتے ہیں. یا کسی گاؤں کا نام بھی لگ سکتے ہیں، وہاں پہ ایک بہت بڑی ابشار ہے. دل مذکر ہے، یہ بات میرے دل کو لگا یا کسی کا دل نہ توڑو. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دل جو ہے وہ مذکر ہے. آپ نے معنی اگر آپ کو مطلب نہیں آتا ہے تو اس کو مطلب یا مذکر یا مؤنث ہے وہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف سینٹینس میں اس کو یوز کر کے دکھانا ہے کہ سینٹینس سے یہ پتہ چلنا چاہیے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. اس کے بعد ہے وہ مرکب جو اسم اشارہ اور مشار الیہ سے مل کر بنے مرکب اشاری کہلاتے ہیں. یعنی وہ مرکب کس کو کہتے ہیں؟ جو دو لفظوں کو مل کر، دو ورڈز کو مل کر جو بنتا ہے لفظ، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ مرکب کہا جاتا ہے. یعنی کہتے ہیں وہ مرکب جو اسم اشارہ اور مشار الیہ سے بن کر بنتے ہیں ان کو مرکب اشاری کہلاتے ہیں. مثلاً یہ کتاب، یہ کیا ہوا؟ اشارہ، یعنی اس نے کس کی طرف اشارہ کیا؟ کتاب کی طرف. اور مشار الیہ کیا ہوا؟ کتاب. جس کی طرف اشارہ ہوتا ہے اس کو مشار الیہ کہا جاتا ہے، اور جو اشارہ کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اشارہ کہا جاتا ہے، اسم اشارہ کہا جاتا ہے. اسی طرح وہ قلم، وہ ہوا اسم اشارہ اور قلم ہوا مشار الیہ. اسی طرح ان میں یہ اور وہ اسم اشارہ ہے جبکہ کتاب اور قلم مشار الیہ ہے. مشار الیہ سے مراد وہ چیز جس کی طرف اشارہ کیا جائے، اور اسم اشارہ سے وہ مراد وہ اسم ہے جو کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے بولا جائے. یعنی میں نے پہلے ہی آپ کو کہا کہ جو اسم اشارہ ہوتا ہے وہ اشارہ جو بھی ہم اشارہ کرتے ہیں، یعنی وہ، یہ، اس جس کی طرح ہم اشارہ کرتے ہیں ان کی طرف، یا ادھر ادھر، یہ سب کیا ہوتا ہے؟ یہ جو لفظ ہوتے ہیں، ورڈز ہوتے ہیں، وہ سب اسم اشارہ ہوتے ہیں. اور جس کی طرف، یا وہ لڑکا، یہ لڑکی، اس جگہ، وہاں پہ ہوتا ہے جگہ، لڑکا، لڑکی، یہ سب جس کی طرف اشارہ ہوتا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ مشار الیہ کہا جاتا ہے. تو نیچے دیا ہے درجہ جملوں میں سے مرکب اشاری تلاش کریں. اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان جملوں میں مرکب اشاری کو تلاش کرنا ہے. مرکب اشاری میں کیا ہونا چاہیے؟ ایک تو اسم اشارہ اور ساتھ ساتھ مشار الیہ ہونا چاہیے. وہ کتاب بہت دلچسپ ہے. تو اس میں آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ وہ کیا ہے؟ اسم اشارہ، اور کتاب کیا ہے؟ مشار الیہ، بہت دلچسپ ہے. اسی طرح یہ لڑکا ذہین ہے، یہ کیا ہوا؟ اسم اشارہ، اور لڑکا کیا ہوا؟ مشار الیہ. تو یہ دونوں مل کے کیا ہوا؟ یہ کتاب مرکب اشاری کہلاتا ہے. اسی طرح جیم پٹ، یہ قلم اور وہ پینسل میں نے سری نگر سے خریدے ہیں. یہ کیا ہوا؟ اسم اشارہ. قلم کیا ہوا؟ جس کی طرف اشارہ ہوا یہ قلم میں، مطلب قلم ہوا مشار الیہ. تو یہ قلم بن کے ایک مرکب اشاری. اسی طرح وہ پینسل، وہ بھی اسم اشارہ ہے، پینسل مشار الیہ. تو دونوں مل کر کیا بنا؟ ایک مرکب اشاری. یعنی اس سینٹینس میں جو ہے دو مرکب اشاری، ایک تو یہ قلم اور دوسرا وہ پینسل. اس کے بعد ایکسرسائز نمبر 7 ہے، پیج نمبر 77 پہ. مثال دیکھ کر خالی جگہیں پر کیجیے. مثال کو دیکھ کر ہم نے کیا کرنا ہے؟ خالی جگہوں کو پر کرنا ہے. مثال منشی، منشاین. منشی کیا؟ مذکر، منشاین ہے مؤنث. اسی طرح ٹھاکر کیا ہے؟ مذکر، ٹھاکر کا مؤنث آئے گا ٹھاکرائن. اسی طرح کھیتری کا کھترائن، نائی کا نائن، حلوائی کا حلوائن، قصائی کا قصائن، پھرنگی کا پھرنگن. یہ سب کیا ہے؟ مذکر مؤنث. تو اس کے بعد ایکسرسائز نمبر 7، مثال دیکھ کر متضاد الفاظ لکھیے. متضاد مینس اینٹینمس، جو اپوزٹ لکھنا ہے. مثال قریب، دور، باہر، اندر. اسی طرح اوپر کا آئے گا کیا؟ نیچے. وسط کا آئے گا، یہ وسیع کا آئے گا. وسیع کا مطلب ہوتا ہے براڈ. اس کا آئے گا تنگ. اسی طرح نرم کا سخت، دن کا رات، پہلا کا آخری، اعلیٰ کا آئے گا ادنی. تو آپ ان گرامر پارٹس کو ٹھیک طرح سے لان کیجیے گا، کیونکہ آپ کو جو پیپر میں جو ہے
اسی طرح کے کوشچن آتے ہیں اور اسی بک سے ہی آتے ہیں، اسی سے ریلیٹڈ آتے ہیں. تو ان کو اپنے نوٹ بک پر ٹھیک طرح سے لکھ کے سمجھ کے ان کو لرن کرنے کی کوشش کرے گا، لرن کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.